बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल मन्नान, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। नाज़रीन, क्या आपको कभी सुबह उठकर ये महसूस हुआ कि जैसे कुछ कमी है और कुछ उदासी है, हालांकि आपके पास सारा कुछ मौजूद हो, आपके पास आपका जीवन साथी भी मौजूद है, आपके बच्चे भी हैं, आपकी ज़िंदगी में एक जो सोर्स ऑफ इनकम है वो भी है, मगर फिर भी ऐसा लगे जैसे कुछ खला है और सडनली आपको लगे कि आज उठने का कोई फ़ायदा नहीं। नाज़रीन, आज के वीडियो सेशन में हम बात करेंगे डिप्रेशन की और इसके रिलेटेड जो गलत फहमियाँ हैं, जो मिसकॉन्सेप्शंस हैं, उनको भी देखेंगे। ना सिर्फ आज की वीडियो में हम डिप्रेशन को डिफ़ाइन करेंगे, बल्कि इसकी वजूहात, कुछ 6 वजह का तज़किरा करेंगे और वीडियो के आखिर में मैं कोई 3 अमली कदम भी बताऊंगा कि इससे निकला कैसे जाए। नाज़रीन, हमारे यहाँ डिप्रेशन को गोया कि वो जैसे नज़ला ज़ुकाम हो, इस तरह मुखातिब किया जाता है। मुझे डिप्रेशन हो गया, मैं बहुत डिप्रेस फील कर रही थी, फिर ऐसा हो गया, फलां को डिप्रेशन है। डिप्रेशन ना हो गया, कोई नज़ला ज़ुकाम हो गया, इस तरह इसका जिक्र किया जाता है। गो के एंग्जाइटी डिप्रेशन बहुत आम है, मगर इसके साथ जुड़ी हुई कुछ मिसकॉन्सेप्शंस हैं, इनको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। डिप्रेशन कोई मजाक नहीं है। डिप्रेशन एक सेट क्राइटेरिया है, उसके अंदर अगर किसी को सिम्टम्स मौजूद हों तो हम कहते हैं ये डिप्रेशन का शिकार है। आपको कभी ऐसा लगा कि आपका वजूद होना नहीं चाहिए था, जैसे कि मुझे जिंदा नहीं रहना चाहिए, सुसाइडल आइडेशन कभी आई आपको? मुकम्मल DSM-5 में इसका एक क्राइटेरिया है, उस क्राइटेरिया पे अगर आप पूरे उतरें तो फिर आपको कहेंगे कि आपको डिप्रेशन है। वरना हो सकता है आपको माइनर किस्म की कोई एंजाइटी हो। एंजाइटी इज द माइनर सिम्टम ऑफ डिप्रेशन। हम एंजाइटी और डिप्रेशन को आपस में गड़बड़ कर देते हैं। और पुराने ज़माने में जब मूवीज़ और ड्रामाज में हम देखते थे, किसी को पागल करना हो, किसी को नफसियाती बीमारी करनी हो, तो बस वो कह के लगाना शुरू कर देता था और समझ जाते थे कि हाँ, ये पागल हो गया, ये बीमार हो गया। ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमें देखना पड़ेगा कि आपके ब्रेन में कौन से केमिकल्स क्या खेल मचाते हैं और नौबत यहाँ तक आती है। अगर कोई डिप्रेस है तो वो क्यों डिप्रेस है? नाज़रीन, मेरी आज की ज़्यादातर बातें डॉक्टर माइकल यापको की 40 साल की रिसर्च पर बेस करती हैं, जो कि एक बहुत मशहूर माहिर नफ्सियात है। डिप्रेशन क्या है, इसके रिलेटेड एक आम गलत फहमी क्या है? ज़रा सोचें। अली एक नौजवान है, 30 साल उसकी उम्र है, प्यार करने वाली बीवी है, बच्चे हैं, अच्छी नौकरी है, लेकिन पिछले 6 माह से वो रात को देर से सोता है, सुबह उठने को दिल नहीं करता, कुछ भी अच्छा नहीं महसूस होता और अक्सर वो ये सोचता है कि मेरी जिंदगी का कोई मकसद नहीं। घर वाले कहते हैं ये बस ज़रा कमज़ोर है, ये बस ज़रा सुस्त है, कुछ काम नहीं करता। लेकिन अली के साथ दरअसल क्या हो रहा है? अली डिप्रेशन का शिकार है और डॉक्टर यापको कहते हैं कि डिप्रेशन कोई कमजोरी नहीं, डिप्रेशन कोई बहाना नहीं, डिप्रेशन कोई सुस्ती नहीं। ये एक पेचीदा मसला है जो आपके जिस्म, दिमाग और माहौल, इन तीनों चीजों के मुरक्कब से बनता है। याद रखें, सिर्फ दवाई काफी नहीं। हमारे यहाँ जब भी डिप्रेशन का जिक्र हो, लोग कहते हैं कि डॉक्टर पास जाओ, गोली लो और ठीक हो जाओ। लेकिन डॉक्टर माइकल यापको साफ लफ्जों में कहते हैं दवाई नींद और भूख जैसी जिस्मानी अलामात को कंट्रोल कर सकती है, लेकिन ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, ये कोई इलाज नहीं है। इसे एक मिसाल से समझते हैं। सारा का मसला लेते हैं। वो 1 साल से एंटी डिप्रेसेंट ले रही है। वो जब गोली लेती है कुछ वक्त के लिए बेहतर महसूस करती है, जैसे ही दवाई बंद कर देती है फिर वही हालत। क्यों? क्योंकि उसने वो स्किल्स, वो महारतें नहीं सीखी, अपना माइंडसेट कभी चैलेंज नहीं किया, जो डिप्रेशन का असली इलाज है। डॉक्टर यापको कहते हैं कि मकसद सिर्फ इलाज नहीं होता, बल्कि मकसद होता है महारत हासिल करना। जब आप अपने मूड को खुद संभालना सीख लेते हैं, अपनी तमाम सिम्टम्स और बीमारियों के साथ एक कमिटमेंट कर लेते हैं, उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं, उनके साथ दोस्ती कर लेते हैं और अपने मूड को खुद रेगुलेट करने के काबिल बन जाते हैं, ऐसी तमाम स्किल्स आप सीख लेते हैं, तब आप वाकई आजाद हो जाते हैं इन तमाम सिम्टम से। नाज़रीन, डिप्रेशन की 6 बड़ी वजह है। 5 डॉक्टर यापको की रिसर्च पे बेस है, 1 मेरी खुद की रिसर्च है। गौर से सुनिएगा, देखिएगा और हिसाब लगाइएगा, क्या इनमें से कोई एक आप में मौजूद है? नाज़रीन, डिप्रेशन की पहली वजह है इंटरनल ओरिएंटेशन, आपका अंदरूनी रुझान। रात को सोने से पहले आप सोचते हैं, मुझे लगता है कि मैं एक नाकाम शख्स हूं, मुझे लगता है कि सब मेरे खिलाफ है, मुझे लगता है कि सब मुझसे नफरत करते हैं। लेकिन क्या आपने बाहर जाकर हकीकत जांची? क्या आपने उनसे पूछा? डॉक्टर माइकल यापको इसे रियलिटी टेस्टिंग का नाम देते हैं। यानी आप अपनी दिमाग की सारी बातों को मिनोन सच ना माना करें, बल्कि बाहर निकलें, अपनी बॉडी के अंदर से बाहर निकलें और बाहर जाकर सबूत इकट्ठे करें कि कौन आपसे नफरत करता है,
کیا اس نے آپ سے کبھی کہا کہ وہ آپ سے نفرت کرتا ہے؟ یا آپ کے دماغ کی خود کی کہانی ہے؟ یہ ہے وہ اندرونی رجحان۔ کیا آپ نے کبھی صرف اس بات پر رشتہ توڑا ہے کہ آپ کو لگا کہ وہ آپ کو پسند نہیں کرتا، جبکہ آپ نے کبھی اسے پوچھا ہی نہیں؟ یہی ہے وہ انٹرنل اورینٹیشن، اندرونی رجحان، جو ڈپریشن کی ایک بہت بڑی وجہ بنتا ہے۔ کیا آپ میں یہ پایا جاتا ہے؟ ڈپریشن کی دوسری بڑی وجہ ہے سٹریس جنریشن، تناؤ پیدا کرنا۔ احمد ڈپریس ہے، وہ کسی سے بات نہیں کرتا، آفس نہیں جاتا، دوسروں کی کالز میسیجز کے جواب نہیں دے رہا، دوستوں سے بات نہیں کر رہا، گھر والوں سے بات نہیں کر رہا، تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نوکری چلی جاتی ہے، دوستیاں ٹوٹ جاتی ہیں، گھر والے بھی خفا، ڈپریشن بڑھتا ہے، گھر میں جھگڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ ایک سائیکل ہے، ایک چکر ہے۔ ڈپریشن آپ سے ایسے فیصلے کروائے گا جو آپ کو مزید ڈپریس کریں گے، وہ فیصلے جو سراسر آپ کے موڈ کی بنیاد پر ہوں گے، نہ کہ آپ کے مقاصد کی بنیاد پر۔ یہ جو موڈ ریگولیشن ہے، سراسر اس کا مسئلہ ہوگا۔ آپ کے ایموشنل ریگولیشن میں ڈسٹربنس آ رہی ہے، ایموشنلی آپ سٹک ہو گئے ہیں، آپ کا موڈ آپ کے بس میں نہیں ہے، آپ کا موڈ فیصلے کرتا ہے، مقصد فیصلے نہیں کرتا۔ جب فیصلے آپ کے مقاصد کی بنیاد پر نہیں ہوتے تو ایسے فیصلے آپ کو مزید نیچے لے جاتے ہیں۔ ڈپریشن کی تیسری بڑی وجہ ہے ریومینیشن، سوچتے رہنا، کرنا کچھ نہیں، بس سوچتے رہنا۔ نادیہ پچھلے 1 گھنٹے سے سوچ رہی ہے کہ میں نے یہ بات کیوں کہہ دی، اب سارے میرے سے خفا ہوں گے، وہ کیا سوچتا ہوگا میرے بارے میں کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتی، یہ مجھے کیا ہو گیا ہے، میں کیوں ہر معاملے میں ٹانگ اڑا دیتی ہوں۔ رکیں، کیا یہ سوچنا آپ کا مسئلہ حل کر رہا ہے یا صرف درد دے رہا ہے؟ ڈاکٹر یاب کو کہتے ہیں کہ ریومینیشن کو، سوچنے کے عمل کو عمل میں بدل دیں، یعنی بار بار ایک ہی مسئلے کو سوچتے رہنا یہ ڈپریشن کو فیول کرتا ہے، ایندھن بن جاتا ہے ڈپریشن کا، ڈپریشن اور پیک پہ چلا جاتا ہے۔ آپ کو جو سوچ آ رہی ہے اسے عملی طور پہ آپ کریں، اس پہ کام کریں۔ محض سوچ لینا مسئلے سے نکلنا نہیں ہوتا۔ جب بھی آپ کو کسی مسئلے کے بارے میں سوچ آئے تو آپ اس کا ممکنہ سولوشن درج کریں، سوچیں کہ میں اب کیا کر سکتی ہوں، میں ایسا کیا کر سکتا ہوں کہ اس مسئلے کو سولو کروں۔ اگر آپ سولو کر سکتے ہیں تو وہ سٹیپ لیں، اس کو ایکشنیبل، اس کا معیار اٹھائیں۔ حل اس کا یہی ہے کہ اپنے مسئلے کو سب سے پہلے پہچانیں اور پھر اس کے اوپر ایک چھوٹا سا قدم اٹھائیں۔ ڈپریشن کی چوتھی بڑی وجہ ہے گلوبل تھنکنگ، عمومی وجہ۔ آپ ایگزام دے رہے ہیں، آپ کا ایک پیپر خراب ہو گیا، آپ نے اس ایک پیپر کو اتنا خود پہ سوار کیا، آئی ایم اے لوزر، میرا کچھ نہیں ہو سکتا، برباد کر دیا میں نے سب کچھ۔ میرے ساتھ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے، آپ نے اپنی ایک غلطی کو پوری زندگی پہ حاوی کر دیا۔ ایک غلطی پوری زندگی کا نتیجہ کیسے بن سکتی ہے؟ یہ ہے گلوبل تھنکنگ۔ ڈاکٹر مائیکل اس کا سولوشن بتاتے ہیں فلو آف سٹیپس، یعنی بڑے مسائل کو چھوٹے چھوٹے سٹیپ میں تقسیم کر دو۔ اچھا، میرا ایک پیپر خراب ہو گیا ہے، اگلے پیپر کے لیے میں آج کیا کر سکتا ہوں؟ وہ ایک قدم اٹھا لیں۔ وہ کیا ایک کام ہے جو میں آج کروں تو میرا آنے والا مستقبل بہتر ہو سکتا ہے؟ وہ قدم ڈھونڈیں اور اسے اٹھائیں، اس سٹیپ کو لیں۔ یہ واحد حل ہے آپ کو ڈپریشن سے نکالنے کا۔ ناظرین، ڈپریشن کی 5ویں بڑی وجہ ہے ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز، چاہے وہ خود سے ہوں چاہے وہ دوسروں سے ہوں۔ حمزہ نے بیٹھے بیٹھے سوچا کہ شادی کے بعد زندگی جنت بن جائے گی۔ شادی ہوئی، لڑائیاں ہونا شروع ہو گئی۔ اسے لگتا تھا شادی کے بعد بالکل امن ہوگا، کوئی لڑائی نہیں ہوگی کیونکہ ہم تو محبت کرتے ہیں، لیکن ایسا نہ ہوا، لڑائیاں ہوئیں، مسائل آئے اور وہ ٹوٹ گیا۔ ان ریئلسٹک ڈیمانڈز اور ایکسپیکٹیشنز۔ کیوں ایسا ہوا؟ کیونکہ توقعات غیر حقیقی تھی، غیر منطقی تھی۔ دو لوگ اکٹھے رہیں گے تو بحث بھی ہوگی، لڑائی بھی ہوگی۔ محبت ہے تو محبت میں لڑائی ہونا معمولی بات ہے۔ ان ریئلسٹک ڈیمانڈ ہے کہ سب اچھا اچھا رہے، کبھی بھی کچھ بھی برا نہ آئے۔ ان ریئلسٹک، غیر حقیقی توقع ہے۔ کیا آپ بھی ایسی توقعات لگاتے ہیں؟ یہ ڈپریشن کی ایک بہت بڑی وجہ ہوتی ہے۔ ڈاکٹر مائیکل یاب کو کہتے ہیں کہ ہر توقع، ہر ایکسپیکٹیشن سے پہلے خود سے یہ سوال کریں، کیا یہ ممکن ہے؟ کیا یہ جو بات میں نے سوچی ہے، جس بات کو میں نے زندگی کا اصول ٹھہرا لیا ہے، کیا یہ حقیقت پر مبنی ہے؟ ناظرین، یہ غیر حقیقی توقعات یہ کیا کرتی ہیں؟ یہ ایک ایسا مایوسی کا دروازہ کھولتی ہیں جو آپ کو ڈپریشن میں لے جاتا ہے۔ ناظرین، یہ ڈاکٹر یابکو کی 40 سالہ ریسرچ پہ بیس کرتی ہوئی ڈپریشن کی وجوہات ہیں۔ اب میری خود کی ریسرچ، میری خود کی عقل سمجھ کیا کہتی ہے وہ میں آپ سے ڈسکس کرتا ہوں۔ ڈپریشن کی 6ٹھی وجہ جو کہ میری خود کی ریسرچ اور آبزرویشن پہ بیس کرتی ہیں وہ یہ ہے کہ دنیا کا نہ ہونا، یعنی دنیا کا اس طرح نہ ہونا جس طرح آپ چاہتے تھے۔ ڈپریشن کی 90% میرے نزدیک وجہ یہ ہے
کہ آپ کو اس دنیا میں کہیں نہ کہیں یہ سکھایا گیا کہ اس دنیا میں کامیاب ہونا بہت ضروری ہے، اور کامیابی کی ڈیفینیشن غلط سکھا دی گئی۔ کور آف دی پرابلم از دا ڈیفینیشن۔ ناظرین، وہ ڈیفینیشن جو ہمارے والدین نے، ہمارے اداروں نے، اسکول، کالج، یونیورسٹی، ہمارے گھروں میں ہمیں سکھا دی گئی، وہ ڈیفینیشن آف آئیڈیالزم، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ڈیفینیشن آف آئیڈیالزم یہ وہی ڈیفینیشن ہے جو آپ کو سکھا دی گئی کہ فلاں مائل سٹون کو اچیو کرنا بہت ضروری ہے، اچھے مارکس آنا بہت ضروری ہے، اچھے اسکول کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر فلاں چیزیں اچیو نہ کی تو بہت بڑا زندگی میں ریگریٹ رہے گا۔ اب ذرا اپنے ارد گرد دیکھیں اور خود کو دیکھیں، کیا وہ مائل سٹون جو ہم اچیو کرنے میں لگے ہوئے ہیں وہ ہم سب کا تقریباً سیم نہیں ہے؟ ہم سب کو ایگزیکٹلی پتا ہے کہ مجھے کون سی گاڑی چاہیے، مجھے کون سا کتنا بڑا گھر چاہیے اور کون سے سیکٹر میں چاہیے، اور مجھے کیسی بیوی یا کیسا ہسبینڈ چاہیے، وہ کتنا امیر ہونا چاہیے، کتنا پڑھا لکھا ہونا چاہیے، اس میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے۔ آپ کو دنیا کتنی چاہیے اور کیسی چاہیے، کیا یہی نہیں وہ مائل سٹون جو ہمیں انکانشیسلی اور کانشیسلی سکھایا گیا؟ کیا وہی نہیں ہے؟ ہماری بیوی کتنی پیاری ہونی چاہیے، ہمارے بچے جو ہیں وہ کون سے اسکولوں میں پڑھیں گے، وہ کون سے ایکسنٹ میں بات کریں گے، کیا یہ وہی چیزیں نہیں ہیں جو کہیں نہ کہیں اس دنیا میں ہمیں سکھا دی گئی کہ سینس آف اچیومنٹ، سینس آف سکسیس یہی چیز ہے؟ یہی وہ ڈیپر ڈیفینیشن آف آئیڈیالزم ہے جس کو ہم آئیڈیلائز کرتے ہیں، اور جب ہم اس پہ پورا نہیں اتر پاتے تو ہم ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ اب اس کا سولوشن کیا ہے؟ پہلے سیرت کا مطالعہ کریں، قرآن پاک کا مطالعہ کریں اور غور و فکر کریں۔ قرآن پاک پر اور سیرت پر اگر آپ غور و فکر کریں گے تو آپ کو وہاں ایسا کچھ بھی نہیں ملے گا۔ وہ جو ڈیفینیشن آپ نے آئیڈیالزم کی کر لی ہے وہ بالکل اس کے برعکس ملے گا وہاں پہ۔ یعنی دنیا نے جو ہمیں وہ ڈیفینیشن آف سکسیس سکھائی ہے، قرآن پاک میں بالکل اس کے الٹ ہے۔ قرآن پاک میں آپ کو بتایا جاتا ہے کہ غریب مرنا فیلئر نہیں ہے، دنیا میں آپ کو بتایا جاتا ہے غریب مرنا فیلئر ہے۔ بینگ پور از ناٹ اے فیلئر۔ اگر آپ صرف اسی بات کو سوچ لیں، ذہن نشین کر لیں، تو 90% لوگوں کو ڈپریشن ہی نہ ہو۔ زیادہ تر لوگ اسی لیے تو ڈپریشن میں ہوتے ہیں کہ ان کے پاس یہ دنیا نہیں ہوتی، پیسہ نہیں ہوتا۔ حالانکہ امیر لوگ زیادہ مرتے ہیں جلدی، زیادہ ڈپریشن کی پلز بھی امیر لوگوں کو لینا پڑتی ہیں۔ دیہاتی علاقوں میں عمریں زیادہ ہوتی ہیں، شہری علاقوں میں عمریں کم ہوتی ہیں۔ واٹ ایور دی ڈیفینیشن آف آئیڈیل مین، یہ ہے وہ اصلی جڑ۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ شہروں کے حالات کیا ہیں، امیروں کے کیا حالات ہیں اور غریبوں کے کیا ہیں۔ خوشی آپ کو کہاں زیادہ نظر آتی ہے؟ یہ نہ ملا تو کچھ بھی نہ ملا، اور یہ مل گیا تو پھر آگے اور ایک پہاڑ سونے کا ہوگا تو دوسرے کی تمنا، دوسرا ہوگا تو تیسرے کی تمنا، حتیٰ کہ قبر کی مٹی پیٹ بھرے گی۔ یہ ہے حدیث کا مفہوم۔ ہم بچے کے سامنے رو رہے ہوتے ہیں کہ بچے پیسے نہیں ہیں، ہم یہ چیز نہیں خرید سکتے۔ بچے ہم قرضہ لیا ہوا ہے، چھوٹا سا ننھا سا بچہ ہوتا ہے اور آپ اس کو غربت کا کنسیپٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ جیسے غریب ہونا بہت بری بات ہے۔ بچے کے سامنے اگر منمنانا پڑے، رونا پڑے، تو ان باتوں پر روئیں، ان فیلئرز پر روئیں قرآن نے جن کو فیلئرز قرار دیا ہے، نہ کہ بچے کو احساس محرومی دیں کہ ہمارے پاس پیسے کم ہیں۔ عصر کی نماز کا جانا گویا دنیا و مافیا کا جانا۔ بچے جھوٹ بولیں، بچے کچھ برا کریں، اس پر گھر میں ماتم کی سی کیفیت ہونی چاہیے۔ یہ ہے وہ آئیڈیالزم۔ بچے نے اگر جھوٹ بولا ہے تو اس پہ خاموشی ہو جائے، بات چیت بند کر دی جائے، اسے پتہ چلے واقعتاً کہ بڑا واقعہ ہوا ہے، مارا نہ جائے اسے، بلکہ ایسے غم اور افسوس ہو کہ جیسے کوئی مر گیا ہے۔ ہمارے بابا ہمیں ایک واقعہ سناتے ہیں کہ وہ اپنے بھائی کے ساتھ، ہمارے چچا کے ساتھ کہیں لوگوں کے مربوں اور ڈیروں کے قریب سے گزر رہے تھے۔ کہیں لیموں کا درخت ہوگا، وہاں سے 2-3 لیموں توڑ لیے۔ گھر پہنچے، ہماری دادی جان، انہوں نے، والدہ نے ان کو کھڑا کر لیا، پوچھا یہ لیموں کہاں سے لیے؟ انہوں نے بتایا۔ اسی وقت ان کو بھیجا دوپہر میں کہ جاؤ ان کے گھر لیموں واپس کر کے آؤ اور معذرت کر کے آؤ۔ اس چیز کو اتنا برا سمجھا گیا کہ روٹی نہیں ملے گی تمہیں گھر میں تم داخل نہیں ہو سکتے اگر یہ نہ کیا تو۔ لٹرلی وہ ایسا کر کے آئے۔ وہ بچپن کا وہ سبق آج تک وہ کہتے ہیں کہ میرے اندر ہے۔ یہ ہے وہ سکسیس اور فیلئر کی ڈیفینیشن۔ اگر آپ کے بچے نے ہمت دکھائی ہے، سچ بولا ہے، کچھ بڑا کام کر دیا، کسی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اسے اپریشیٹ کریں، بالکل اسی طرح سیلیبریشن کریں جس طرح آپ آج کل اپنے بچوں کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں حدیث سمجھ کر۔ یہ بہت بڑا واقعہ ہے کہ آپ کے بچے نے حق سچ کا ساتھ دیا، وہ کھڑا ہوا۔ اپنے بچے کو شیئرنگ سکھائیں۔ مجھے یاد ہے کہ میں شاید فرسٹ ایئر میں تھا، میری والدہ نے مجھے لنچ باکس دیا، میں شام کو آتا تھا گھر واپس، اور میں باہر نکلا تو باہر ایک مانگنے والی بیٹھی تھی، اس نے مجھے
मांगा, मैंने उसे टिफ़िन दे दिया। मुझे देर हो रही थी, मैंने उसे कहा कि ये खाकर टिफ़िन वापस कर देना। अब मैं चला गया, ज़ाहिर है उसने खाया और बेल दी, टिफ़िन वापस किया। शाम को अम्मी ने मेरी क्लास ली, आइंदा तुम्हें लंच नहीं मिलेगा, मैंने इतनी मेहनत से बनाया और तुमने ये कर दिया। लिटरली ऐसा नहीं करना चाहिए। माओ को शेयरिंग सिखानी चाहिए। आपके बच्चे ने अच्छा काम किया है, अप्रिशिएट करें इसे। जब बच्चे को इस तरह परवान चढ़ाएंगे तो उसकी आर्किटाइप सेट होगी। नाज़रीन, हर मर्ज की दवा होती है और आजकल के दौर की और सिस्टम की दवा है हुसैन अलैहिस्सलाम, उनका रास्ता। अब आते हैं डॉक्टर याबको की 40 साल रिसर्च में जो सोल्यूशन मिलते हैं वो 3 स्टेप कौन से हैं। नंबर 1, अपनी सेहत का ख्याल रखें। ये तीनों स्टेप आप आज से ही शुरू कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि सिर्फ 30 मिनट तक वॉक करना डिप्रेशन की कई दवाइयों का मुतबादल है। यानी 30 मिनट अगर आप डेली वॉक करते हैं तो डिप्रेशन की दवाइयों जितना असर रखता है इसमें। डॉक्टर को चेकअप करवा लें, पता चल जाए कि आपके बदन में, आपकी बॉडी में कोई मसला तो नहीं है, यानी कोई जिस्मानी वजह तो नहीं बन रही है आपके डिप्रेशन की। अगर कोई नशा वशा करते हैं, शराब नोशी है, कोई और किसी तरह की लत में आप मुब्तला हैं, तो उन लतों को खैर बात कह दें, क्योंकि ये लतें डिप्रेशन को और बढ़ाती हैं। सोल्यूशन नंबर 2, अपने राबते बनाएं और मुतहरक रहें। हरकत में बरकत है। नाज़रीन, जब डिप्रेशन हो तो दिल करता है कि मैं तन्हा रहूं, मैं लेटा रहूं, मैं अकेला रहूं, और यही सबसे बड़ी गलती होती है। किसी दोस्त को फ़ोन करें, पार्क में जाएं, किसी के साथ बैठें, गुफ्तगू करें, चाय पिएं। मैं चाय को इंडोर्स नहीं कर रहा, मैं उस कनेक्शन को इंडोर्स कर रहा हूँ, किसी के साथ बैठने को इंडोर्स करता हूँ। समाजी ताल्लुकात डिप्रेशन का बहुत ताकतवर इलाज है, साइंस ने यह साबित किया है। अपने इंट्रैक्शंस बढ़ाएं, शुरुआत करें बाहर निकलने से, बॉडी को मूव करें। तीसरा सोल्यूशन है मुस्तकबिल पर तवज्जो दें। एंग्जाइटी फ्यूचर रिलेटेड होती है, फ्यूचर रेलिवेंट होती है। डिप्रेशन पास्ट को ज़्यादा फोकस करता है, उसमें फ्यूचर भी आता है, करंट मोमेंट भी आते हैं, लेकिन वो पास्ट को ज़्यादा फोकस करता है। तो आपने क्या करना है, शिफ्ट कर देना है। अपनी तवज्जो का मरकज़ अपने फ्यूचर को बनाना है कि मैं आज फ्यूचर के लिए क्या कर सकता हूँ। 5 साल पहले जो हुआ वो बदल नहीं सकता, लेकिन आज जो करेंगे वो 5 साल बाद की ज़िंदगी बदल सकता है। डॉक्टर माइकल याबको कहते हैं कि माजी समझने के लिए है, वहां रहने के लिए नहीं है। मुस्तकबिल बनाने के लिए तवज्जो हमेशा आगे रखें। नाज़रीन, आज के वीडियो सेशन में हमने सीखा कि डिप्रेशन एक कमजोरी नहीं है, ये किसी सुस्ती का नाम नहीं है, इसको संजीदा लेना चाहिए। ये एक हकीकी मसला है, इसके लिए दवाई खाना काफी नहीं है, इसके लिए जिंदगी की महारतें सीखनी चाहिए, अंदरूनी सोच को बदलना चाहिए, रूमिनेशन पे काम करना चाहिए, अमूमी सोच को चैलेंज करना चाहिए और अपनी गैर हकीकी जो डिमांड्स हैं, एक्सपेक्टेशंस हैं, उनको चैलेंज करना चाहिए। और यही 3 छोटे कदम, जिस्मानी सेहत, समाजी ताल्लुकात और फ्यूचर पे नजर रखते हुए कोई कदम उठाना, ये 3 कदम आज उठाएं। नाज़रीन, अगर आपको ऐसा कोई इशू है या आपके इर्द गिर्द किसी को इशू है, ये वीडियो उस तक जरूर पहुंचाएं, सदका जारिया समझकर। क्या पता किसी की जिंदगी इससे बदल जाए। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो सेशन में। अल्लाह हाफिज।